दोस्तों मई 2015 में चीन के शहर योजांग के लोगों ने एक दिलचस्प और अजीबोगरीब मंजर को देखा। उन्होंने देखा कि शहर के मगरबी कोने पर समंदर के ऊपर बादलों में एक बहुत बड़ा कदीम शहर आबाद दिखाई दे रहा है। बादलों में बसा ये शहर बहुत वक्त तक कायम रहा और फिर गायब हो गया, मगर इसकी बड़ी बड़ी कदीम तर्ज की इमारतें और इनका आसमान पर बादलों में मौजूद होना बहुत से सवालात को पीछे छोड़ गया। इंटरनेट पर इस वीडियो से मुतालिक बहुत से तबसरे और सवालात पुरअसरारियत को जन्म दे रहे हैं। अगर थोड़ा सा हम इस शहर पर गौर करें तो पता चलता है कि ये सिर्फ नजर का धोखा है, जिसे किसी टेक्नोलॉजी की बदौलत तख्लीक किया गया है, जिसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। दोस्तों इस टेक्नोलॉजी को दर हकीकत स्पेस शो या होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी कहा जाता है, या आप इसे स्काई ग्राफिक भी कह सकते हैं। चीन के शहर पर नजर आने वाला ये नजारा भी इसी होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी का एक नमूना था, जिसे तजर्बाती तौर पर पेश किया गया था। आखिर ये स्पेस होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी क्या चीज है और ये कैसे काम करती है? इस सवाल का जवाब जानने से पहले हमें एक आम होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी के बारे में समझना होगा कि ये क्या चीज है। दोस्तों लफ्ज होलोग्राफिक यूनानी जबान के लफ्ज होलोग्रामा से निकला है, जिसका मायने है दूर से आता हुआ पैगाम। दोस्तों होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी का मुजाहरा एक बंद कमरे में किया जाता है और इसे तैयार करने के लिए सबसे पहले इसकी 3D ग्राफिक तैयार की जाती है, जिसे ग्रीन स्क्रीन के जरिए एडिट किया जाता है और उसके बाद तैयार शुदा वीडियोस को 4 मुख्तलिफ लेजर प्रोजेक्टर में दाखिल किया जाता है, जो एक वक्त में मिलकर एक नुक्ता की तरफ अपने अंदर मौजूद तस्वीर को दाखिल करते हैं, जिससे तस्वीर इस नुक्ता पर आकर मुकम्मल हो जाती है और ऐसा हकीकी मंजर पैदा होता है कि जैसे जो कुछ हम देख रहे हैं वो सब हकीकत है। ऐसा लगता है कि कोई जिस्म बमा अपने वजूद हकीकत में सामने मौजूद हो। दोस्तों दरअसल इस टेक्नोलॉजी के ताने बाने दजाली फितना और इसके आने के लिए राह हमवार करने वाले लोगों से जा मिलते हैं, जो कि एलुमिनाती और फ्री मेसन जैसी खुफिया तंजीमें हैं, जिनका मकसद दुनिया में वन वर्ल्ड ऑर्डर लाना है, यानी कि एक ही मजहब की हुक्मरानी, जो कि शैतानी मजहब है, और पूरी दुनिया पर यहूदी गुलामी को मुसलत करना है और आने वाले सबसे बड़े इस्लामी फितना यानी दजाली फितना के लिए तमाम राहें हमवार करना है। दोस्तों एक छोटे से कमरे में होलोग्राफिक का तजर्बा बहुत ज्यादा आसान होता है, बनिस्बत 100 किलोमीटर के फल्की एरिया में जिसे ग्राफिक प्लेट के तौर पर इस्तेमाल किया जाए, जिसका नजारा आसमान में चाइना के शहर में बादलों के दरमियान देखा गया। दोस्तों हकीकत यह है कि अमरीकी, कैनेडियन और इसराइली हुकूमत ने बामी तामुन से स्काई ग्राफी के लिए लेजर सेटेलाइट तैयार की है और इन्हें पहले छोटे लेवल पर तजर्बात के जरिए आजमाया गया और फिर होलोग्राफिक लेजर सेटेलाइट तैयार किए गए, जो खलास से मुख्तलिफ जावियों से होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी की लहरें जमीन पर भेजते हैं। ये सेटेलाइट जमीन से 60 मील की ऊंचाई पर होती है, जो खला के एक मखसूस हिस्से में जहाँ इनको दिखाना मकसूद हो एक ऐसी हकीकी मंजर पेश करती हैं कि जैसे वो हकीकत में सामने मौजूद हो। इस मंजर को दिखाने से पहले खला में सोडियम की एक तह बिछाई जाती है, जो कि बुलंदी से आती हुई होलोग्राफिक लहरों को ग्राफिक सीन में बदल देती है, बिल्कुल ऐसे ही जैसे डिश एंटीना के सिग्नल को टीवी स्क्रीन में बदला जाता है। दोस्तों एक बंद कमरे के अंदर होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी का मुजाहरा बहुत आसान है, क्योंकि वहाँ बल्ब की रोशनी और होलोग्राफिक लहरों के अलावा कोई तीसरी लहरें मौजूद नहीं होती जो कि इस होलोग्राफिक के नमूने को डिस्टर्ब कर सकें, जबकि खला में होलोग्राफिक को सूरज की तेज रोशनी और रोशनी के बहाव का भी सामना होता है। लिहाजा जमीन से 100 मील की ऊंचाई से जमीन पर होलोग्राफिक मनाजिर दिखाने के लिए किसी स्क्रीन ट्यूब की जरूरत होती है, जिसका काम सोडियम सर अंजाम देता है और इसकी तय खला में बिछा दी जाती है। लिहाजा जब खला से सेटेलाइट पर होलोग्राफिक लहरें भेजी जाती है तो ये सोडियम की तय से टकरा कर जमीन पर एक स्क्रीन का मंजर पेश करती है और एक ऐसा नजारा पेश करती है जो इस कदर हकीकी होता है कि इंसान दंग रह जाता है। इस टेक्नोलॉजी की कामयाबी के बाद अमरीकी इदारा नासा इसके एक मजीद जदीद हिस्से पर काम कर रहा है, जिसे होलोग्राफिक पेंट टेक्नोलॉजी कहा जाएगा। इस टेक्नोलॉजी के जरिए खला से होलोग्राफिक पेंट की शुआओं को जमीन की तरफ भेजकर किसी भी मखसूस शहर की शक्लो सूरत को मुकम्मल तौर पर बदला जा सकेगा। मसलन हम देखेंगे कि जहाँ पहले एक खूबसूरत शहर आबाद था वो स्याह और आतिशज़दा हो चुका है। आसमान पर अजीबो गरीब शक्लें और कीड़े मकोड़े तैर रहे हैं। फिजा भी तब्दील हो रही है। वहाँ मौजूद नदियाँ नाले, जहाँ से पहले ठंडा और शफाफ पानी दिखाई देता था, वहाँ अब खोलते हुए नदी नाले और उठते हुए आग के बुलबुले नजर आ रहे हैं, जबकि हकीकत में वो नहर ठंडा पानी होगी जिसे होलोग्राफिक पेंट के जरिए आग में बदला हुआ दिखाया जाएगा, मगर दर हकीकत वो पानी ही होगा, मगर हमारी नजर का धोखा होगा। ये हमारी नजर का धोखा ही होगा जो कि ठंडे और साफ पानी को आग की नदी और आग का लावा दिखाएगा। दोस्तों यहाँ हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो मुबारक हदीस मद्देनजर रखनी चाहिए, जिसमें हजरत हुज़ैफा से रिवायत है कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे दज्जाल से भी ज्यादा इस बात का इल्म है कि इसके साथ क्या क्या चीजें होंगी। आपने फरमाया इसके साथ दो नहरें जारी होंगी, इसमें एक सफेद पानी की जबकि दूसरी भड़कती हुई आग की होगी। अगर कोई शख्स वो जमाना पाए
تو اسے چاہیے کہ وہ اس بھڑکتی ہوئی آگ والی نہر میں غوطہ لگا دے اور اس سے پیئے، کیونکہ وہ ٹھنڈا پانی ہوگا۔ دوستو، اس حدیث مبارکہ کے بعد واضح ہو جاتا ہے کہ یہ وہی دور ہے اور وہی ٹیکنالوجی ہے جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر دو نہروں کا ذکر کر کے فرمایا کہ دجال کے پاس دو نہریں ہوں گی، ایک صاف پانی کی اور ایک کھولتی ہوئی آگ کی۔ اگر تم ان دو نہروں کو پاؤ تو آگ والی نہر میں غوطہ لگانا، کیونکہ وہی ٹھنڈا پانی ہوگا۔ دوستو، یہ وہی ٹیکنالوجی ہے جس کے ذریعے دجال ایک شہر کی فضا کو خوبصورت اور جنت نما خوبصورت بنا کر دکھائے گا، اور ایک خوبصورت شہر کو آگ کے جہنم نما پیش کرے گا، جو کہ یقیناً سب نظر کا دھوکہ ہوگا، اور یہ سب اسی اسپیس ہولوگرافک 7D ٹیکنالوجی کے ذریعے ممکن ہوگا۔ دوستو، لفظ کانسپیریسی آپ نے ضرور سنا ہوگا، جس کا مطلب ہوتا ہے سازش۔ اسی طرح کانسپیریسی تھیورسٹ کو اردو میں سازش کا اندازہ لگانے والا کہہ سکتے ہیں۔ 1996 میں ایک کانسپیریسی تھیورسٹ کینیڈین صحافی سرچ موناس نے انکشاف کیا کہ امریکی خلائی ادارہ ناسا کچھ خفیہ طاقتوں کے ساتھ مل کر ایک مشن پر کام کر رہا ہے، جس کا مقصد دنیا کے لوگوں کو بیوقوف بنانا اور عالمی حکومت قائم کرنا ہے۔ اس سے انکار کرنے والے لوگوں کو نفسیاتی طور پر تباہ کر دیا جائے گا اور ان کو طرح طرح کے مسائل میں گھیر دیا جائے گا، جو کہ بظاہر قدرتی ہوں گے مگر در حقیقت وہ ان شیطان کے پیروکاروں کی طرف سے ہوں گے، جو کہ اس ون ورلڈ آرڈر کے پیروکار ہیں۔ دوستو، سرچ منافس کے مطابق اس پروجیکٹ کا نام پروجیکٹ بلو بیم ہے، جو کہ مختلف مراحل میں مکمل ہوگا، اور اس پروجیکٹ کے 4 مراحل ہیں۔ ان سب چیزوں کو ایکسپوز کرنے پر سرچ منافس کو شدید ذہنی اذیت دی گئی اور اسے مروا دیا گیا، جبکہ اس کی موت کو ہارٹ اٹیک بتایا گیا۔ دوستو، پہلے مرحلے میں دنیا سے کرنسی ختم کر کے ڈیجیٹل کرنسی کو فروغ دیا جائے گا، یعنی آپ کی دولت آپ کے ہاتھ میں نہیں رہے گی، لہٰذا آپ کے پاس چاہے جتنی بھی دولت ہو اسے ہیک کر کے آپ کو منٹوں میں غریب بنا دیا جائے گا، اور اپنے معاشرے کے لیے ناکارا کر کے اپنے معاشرے کا حصہ بنایا جائے گا، جو کہ آج یقیناً مکمل ہو چکا ہے، کیونکہ نوٹس کا اور کرنسی کا وجود مکمل طور پر ختم ہوتا جا رہا ہے، جس کی جگہ ڈیبٹ کارڈ اور کریڈٹ کارڈ نے لے لی ہے، اور اس کا مظاہرہ ہم آج کے دور میں عملی طور پر بھی دیکھتے ہیں۔ دوستو، اس پروجیکٹ کے دوسرے مرحلے میں مذہبی شدت پسندی کو فروغ دیا جائے گا، اور خانہ جنگیں کروا کر کمزور ممالک کی حکومتوں کو توڑ دیا جائے گا، اور لوگوں کو مذہب سے بیزار کرنا ان کا مقصد ہوگا، جو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ مکمل ہو چکا ہے، کیونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ تخریب کار عناصر جگہ جگہ جنم لے چکے ہیں، اور اسلامی حکومتوں پر کفار کے حمایت یافتہ حکمران براجمان ہیں اور ان خفیہ عناصر کی سرپرستی کر رہے ہیں۔ دوستو، تیسرے مرحلے میں دنیا میں پراسرار سنسنی اور افواہیں پھیلائی جائیں گی کہ کوئی خلائی مخلوق حملہ آور ہو سکتی ہے۔ یوں سنسنی پھیلا کر لوگوں کو نفسیاتی خوف میں مبتلا کیا جائے گا، اور انہیں اس طرح سے اپنی نئی گورنمنٹ میں شامل کروایا جائے گا، جسے وہ یقیناً فوری طور پر ایکسیپٹ کر لیں گے۔ اور دوستو، آخری مرحلے میں اسپیس شو یا اسکائی گرافی کے مظاہرے دکھائے جائیں گے، جو کہ اسی ہولوگرافک ٹیکنالوجی کی مدد سے ممکن ہوگا، جس کا ذکر ہم نے اوپر کیا ہے۔ اس مرحلے کے بھی دو اہم مراحل ہوں گے، جس میں پہلے مرحلے میں اس پیشن گوئی کو سچ کیا جائے گا جو ہر مذہب نے آخری زمانے کے متعلق ان کے پیروکاروں کو دی ہیں، یعنی کہ عیسیٰ علیہ السلام کی آمد، عیسائیوں کے مطابق یسوع مسیح، اور ہندوؤں کے مطابق آخری اوتار، جو کہ آخری زمانے میں آسمان سے اتریں گے۔ دوستو، پوری دنیا میں اس آخری مرحلے تک ایسے حالات پیدا کر دیے جائیں گے جس کا ذکر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد سے قبل کیا گیا تھا، لہٰذا ایک دن اچانک امام مہدی ایک عمارت پر ان کے منتظر ہوں گے، اور آسمان سے ایک سیڑھی رونما ہوگی جس سے ایک خوبصورت نوجوان آسمان سے زمین کی طرف آئے گا، جس کے ارد گرد جھومتے ہوئے بادل ہوں گے، اور وہ بہت جاذب نظر شخصیت کا مالک ہوگا۔ وہ ایک عمارت پر اترے گا تو لوگ اسے عیسیٰ علیہ السلام، یسوع مسیح یا آخری اوتار سمجھ لیں گے، جبکہ در حقیقت وہ صرف ایک ہولوگرافک ٹیکنالوجی کا دھوکا ہوگا، جو ایک عمارت پر اپنی کاریگری کا نمونہ پیش کرے گا۔ اس کے بعد اس عمارت سے ایک اصلی نوجوان کو نکالا جائے گا، جس کے پاس ہر مذہب کی تعلیم اور عمدہ تربیت ہوگی۔ پوری دنیا کے لوگ اس کے سحر میں مبتلا ہو جائیں گے، اور وہ خود کو مسیح بتائے گا، لیکن دوستو، در حقیقت وہ عیسیٰ علیہ السلام کی آمد سے قبل پوری دنیا کو گمراہ کرنے والا یہودی شیطان ہوگا، تاکہ جب تک اصلی عیسیٰ علیہ السلام آئے ان کو زیادہ وقت اپنے آپ کو سچ ثابت کرنے میں گزر جائے، اور دجال اور شیطان کے خلاف وہ کوئی مؤثر کارروائی نہ کر سکیں۔ اس کے علاوہ ہم دیکھیں گے کہ اس ٹیکنالوجی کی مدد سے آسمان پر فرشتوں کے شہر آباد ہیں، اور خدا آسمان سے لوگوں سے ان کی زبان میں مخاطب ہو رہا ہے۔ دوستو، تصویر کے ساتھ ساتھ ہولوگرافک ٹیکنالوجی میں آواز کے لیے الگ سے سیٹلائٹ بھی تیار کیے جا رہے ہیں، جو اسی طرز پر آواز کو سینکڑوں کلومیٹر دور تک پہنچائیں گے، جس طرح سے ہولوگرافک ٹیکنالوجی سیٹلائٹ سے تصویر کو بھیجتی ہے۔ دوستو، اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ دین حق پر قائم رہنے والے لوگوں کو دنیا میں جہنم دکھائی جائے گی، انہیں نفسیاتی طور پر ٹارچر کیا جائے گا، جبکہ نیو ورلڈ آرڈر کے ماننے والوں کو دلکش فضائیں اور نظر کو دھوکہ دینے والی ہولوگرافک ٹیکنالوجی سے فرشتے اور خدا انہیں سلام کریں گے۔ تو کتنے لوگ اس فتنہ کے دور میں اپنے ایمان پر قائم رہ پائیں گے؟ لوگوں کو اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ ان کے ساتھ اور ان کے مذہب کے ساتھ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ دوستو، حقیقت یہ بھی ہے کہ دنیا کے زیادہ تر لوگ پسماندہ ذہن ہو چکے ہیں، کیونکہ لوگ کسی واقعے کے رونما ہونے پر ریسرچ کرنے کے بجائے اسے فوراً اپنا عقیدہ بنا لیتے ہیں۔
لہذا جب اس سپیس ہولوگرافک فتنے کا آغاز ہوگا تو لوگ جوک در جوک اس کا شکار ہوں گے۔ اس سب کو ممکن بنانے والے نیو ورلڈ آرڈر کے رہنما، جن کا ماضی فرعون سے ملتا تھا اور حال دجال سے ملے گا، اور یہ وہی سب کچھ کر رہے ہیں جو دجال کی حکومت میں ہوگا۔ مگر دوستو، ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ہم انسان اشرف المخلوقات ہیں، اور ہمیں اللہ تعالیٰ نے تمام مخلوقات سے افضل پیدا کیا ہے۔ ہمیں علم اور شعور جیسی نعمت سے نوازا ہے، اور اسی لیے ہماری آزمائش کے لیے امتحان بھی بنائے ہیں۔ لہذا یقیناً جب وہ وقت آئے گا تو اس فتنے کے دور میں بھی وہ خدا کبھی ہمیں اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ ہمیں ضرورت ہے تو صرف اس ذات پر کامل یقین کرنے کی، اور اس شیطانی فتنہ سے پناہ مانگنے کی، جس کے متعلق اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ آخری وقت کا بدترین فتنہ ہوگا۔ خدا ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور اسی پر ہمیں موت نصیب فرمائے۔ دوستو، اگر ویڈیو آپ کو پسند آیا ہو تو اپنے حصے کا فرض ادا کرتے ہوئے زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں اور آگاہی پیدا کرنے میں مدد کریں۔ مجھے امید ہے کہ آج کی ہماری یہ ویڈیو آپ کو کافی انفارمیٹیو لگی ہوگی اور آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس میں بھی کر سکتے ہیں۔ میرا نام ہے اسیب شفقت اور آپ دیکھ رہے ہیں ہنسی ٹی وی۔ میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ۔ خدا حافظ۔